अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं हदीस मोहम्मद चैनल। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और इनकी आल पर। अज़ीज़ दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं एक ऐसी वीडियो जो शायद आपको भी सोचने पर मजबूर कर देगी। यहूदियों का दावा है कि 2024 में इनका मसीहा दज्जाल आ जाएगा। ऐसा हम नहीं बल्कि इसराइल के यहूदियों का कहना है। और नाजरीन मोहतरम, क्या इस बात में हकीकत है? इस पर रोशनी डालने के लिए आज की हमारी ये वीडियो है, तो मेरी आपसे मतवन्ना गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सभी सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियो आप सबको मिलती रहे। नाजरीन मोहतरम, क्या आप जानते हैं कि इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के निकलने का ज़माना बहुत ही करीब आ चुका है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके बारे में जितनी भी निशानियां पेशगोयां फरमाई थीं वो सब पूरी हो चुकी हैं और लगभग कुछ जो बची हैं वो पूरी होने के करीब हैं। और यहूदी अपनी आखिरी साजिश में लगे हुए हैं कि किसी भी तरह मुसलमानों का पहला किबला यानी कि मस्जिदुल अक्सा को गिरा कर वहाँ हैकल सलमानी तामीर कर दिया जाए, जिसके बनाने के बाद यहूदी 2000 साल पुराना वो हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम का तख्त ला कर रखेंगे, जिस पर वो अपने मसीहा मतलब दज्जाल को बिठाकर सारी दुनिया पर राज करेंगे। इसलिए नाजरीन मोहतरम, इसराइल आजकल पूरे फ़लस्तीन को मिटाने में लगा हुआ है। इसी जंग के दौरान इनका ख़ास टारगेट है कि वो मस्जिद अक्सा को गिराकर वहाँ पर हैकल सलमानी को तामीर कर देंगे। दोस्तों, इसके पीछे की पूरी प्लानिंग 1897 में ही यहूदियों ने एक नक्शा बनाकर कर ली थी और आज वो अपनी इसी प्लानिंग को पूरा करने को जा रहे हैं। दोस्तों, यहूदियों का मानना है कि जब तक हम अपना हैकल सलमानी नहीं बनाएंगे तब तक हमारा मसीहा मतलब दज्जाल नहीं आएगा और इसके बगैर हम इस दुनिया पर राज नहीं कर सकते। आज से 100 साल पहले जब हिटलर ने इन्हीं इसराइली यहूदियों को चुन चुन कर मारना शुरू किया था तो यही इसराइली बचकर एक नाव में सवार हुए थे और अपनी नाव पर लिख दिया था कि ऐ लोगो, हमारी आखिरी उम्मीद तुम लोग मत तोड़ना। इस वक्त सभी देशों ने हिटलर के डर से इसराइलियों को अपने पास जगह देने से साफ मना कर दिया था। लेकिन जब ये यहूदी फ़लस्तीन पहुंचे तो फ़लस्तीनी मुसलमानों ने इन पर तरस खाया और अपने यहाँ रहने की छोटी सी जगह दे दी। इसके बाद इसराइली लोगों ने वही काम किया जो इन्होंने हिंदुस्तान में किया था। अब आप सोच रहे होंगे कि हिंदुस्तान में क्या हुआ था। जिस तरह अंग्रेज़ों ने हमारे यहाँ पर शासन करके हमारे लोगों को प्रताड़ित किया, हमारे यहाँ आज़ादी की जंग हुई और हमें किस तरह अंग्रेज़ों ने शासन करके कितना तड़पाया, कितना जुल्म किया, ऐसे ही फिर यहाँ पर यहूदियों ने कर दिया। दोस्तों, धीरे धीरे जिस कौम ने इन्हें अपने घर में रहने की जगह दी, इन्हीं ने इनको आपस में लड़ा कर इनके मुल्क पर नाजायज़ कब्ज़ा जमाने लगे, यानी कि फ़लस्तीनी लोगों पर जैसे इन लोगों ने पूरे हिंदुस्तान पर कब्ज़ा करके करोड़ों हिंदुस्तानों पर सदियों तक जुल्म ढाया। और ऐसे ही यहूदी 1946 के बाद से फ़लस्तीन पर कब्ज़ा जमा कर वहाँ के मुसलमानों पर जुल्म के पहाड़ तोड़ने लगे और अब तक इन लोगों ने लाखों फ़लस्तीनों को अपनी बंदूकों का निशाना बनाकर मार डाला है। दोस्तों, जैसे आज मुसलमान खामोश होकर बैठे हैं, सिर्फ बातों के अलावा इनके पास कुछ नहीं। दिन रात वो फ़लस्तीन लोगों का खून बहता हुआ तो देख रहे हैं, लेकिन कोई इनकी मदद के लिए आगे नहीं बढ़ रहा। लगता है ऐसे ही हालात आगे भी रहेंगे, यहाँ तक कि इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का ज़हूर होगा और फिर वो मुसलमानों की एक बड़ी तादाद को लेकर इन यहूदियों और बेईमान लोगों से जंग लड़ेंगे। लेकिन जब काफरों का मसीहा दज्जाल इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम से जंग करने का सोचेगा, तब अल्लाह तबारक ताला हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को आसमान से नीचे उतारेंगे और फिर वो दज्जाल को कत्ल करेंगे और इन्हीं की वजह से मुसलमानों की सारी दुनिया पर एक आम हुकूमत हो जाएगी। नाजरीन मोहतरम, इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर का ज़माना बिल्कुल करीब आ चुका है। हदीस की किताब और हालात को गौर से पढ़ें और अपने बड़े बड़े उलमाए कराम की माने तो शायद कुछ सालों के अंदर ही इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का ज़हूर हो जाएगा। ऐसा मैं नहीं, बहुत सारे उलमाए कराम कह रहे हैं। जो फ़लस्तीन में हालात बनते जा रहे हैं और यहूदी अपना हैकल सलमानी बनाने की पूरी तैयारी में लगे हुए हैं, तो अगर इन्होंने हैकल सलमानी तामीर कर लिया तो फिर यहूदियों के दावे के मुताबिक दज्जाल का निकलना कुछ दूर नहीं। और अगर दज्जाल निकला तो इसके कुछ ही दिनों के बाद इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम भी मुसलमानों के सामने ज़हूर फरमा लेंगे
اور پھر ایک ایسی جنگ ہوگی جو کہ اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اس وقت تم کو ہر طرف لاشیں ہی لاشیں نظر آئیں گی۔ اگر ایک مسلم باپ کے 100 لڑکے ہوں گے تو اس جنگ میں 99 لڑکے قتل کر دیے جائیں گے۔ ایک آدمی 50 عورتوں کی اکیلے رکھوالی کرے گا، کیونکہ ہر خاندان کے بہت سارے مردوں کو اس جنگ میں شہادت ہو جائے گی، صرف عورتیں بچیں گی، یہاں تک کہ 50 عورتوں کی رکھوالی کرنے والا صرف ایک مرد ہوگا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ اے لوگو، جب دجال نکلے گا تو اس وقت تم سب خرسان سے کالے جھنڈے نکلنے کا انتظار کرنا۔ یاد رکھنا، اس وقت میری اولادوں میں سے ایک انسان پیدا ہوگا جس کا نام میرے نام پر محمد ہوگا، اور اس کے والد کا نام عبداللہ اور اس کی ماں کا نام آمنہ ہوگا، اور وہ خرسان کی طرف سے کالے جھنڈے لے کر نکلنے والے لشکر کی قیادت کرے گا۔ تو تم لوگ اس کا انتظار کرنا، وہ دجال سے جنگ لڑے گا۔ دوستو، یہ اشارہ امام مہدی علیہ السلام کی طرف ہے۔ امام مہدی علیہ السلام جس وقت دجال سے پہلی جگہ لڑ رہے ہوں گے تو اسی وقت حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام 2 فرشتوں کے کندھوں پر اپنا ہاتھ رکھ کر دمشق کی جامع مسجد کے مینار پر نازل ہوں گے، اور پھر دجال کو ڈھونڈ کر اسے قتل کر دیں گے۔ ایک روایات میں یہ بھی ملتا ہے کہ دجال امام مہدی علیہ السلام سے جنگ کرتے ہوئے جیسے ہی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھے گا تو وہ نمک کی طرح گھلنے لگے گا، جیسے نمک پانی میں گھلتا ہے۔ امام مہدی علیہ السلام وہی شخص ہوں گے جو مصیبت کے وقت میں تمام مسلمانوں کو کافروں کے ظلم سے بچائیں گے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے امام مہدی علیہ السلام کی ایک صفت بیان کی ہے کہ ان کا چہرہ کیسا ہوگا، ان کی داڑھی مبارک کیسی ہوگی، اور ان کے والد کا نام کیا ہوگا اور ان کی ماں کا نام کیا ہوگا۔ اور جس وقت 40 ملکوں کے علماء امام مہدی علیہ السلام کو ڈھونڈنے نکلیں گے تو اس وقت کعبہ کا طواف کر رہے ہوں گے، اور ان کی عمر بھی تقریباً 40 برس تک ہو چکی ہوگی، جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس 40 برس کی عمر میں پہلی وحی آئی تھی، اور تبھی آپ نے اپنی نبوت کا اعلان فرما دیا تھا۔ بظاہری طور پر حدیث میں جو آتا ہے کہ امام مہدی علیہ السلام خرسان کے کالے جھنڈے والے لشکر کے ساتھ نکلیں گے اور سب سے پہلی جنگ دجال سے لڑیں گے، تو اس سے صاف معلوم ہوتا ہے کہ دجال پہلے نکلے گا اور امام مہدی علیہ السلام کا ظہور بعد میں ہوگا۔ دجال جیسے ہی نکلے گا تو وہ سب سے پہلے پوری دنیا کا کھانا پینا اپنے کنٹرول میں کر دے گا اور لوگوں کو ایک ایک نوالے کے لیے ترسا دے گا۔ اب جو بھی دجال کو اپنا خدا مان لے گا تو وہ اسے اپنا کھانا پینا سب کچھ دے گا، لیکن جو اس کا انکار کرے گا تو وہ اسے بھوک و پیاس سے تڑپا کر چھوڑ دے گا۔ یہاں تک کہ روایاتوں سے معلوم ہوتا ہے کہ جس وقت دجال آئے گا اس وقت 2 3 مہینے کے بھوکے پیاسے لوگ ہوں گے۔ امام مہدی علیہ السلام تمام علاقوں کو فتح کرتے جائیں گے، لیکن دجال ان کے لشکر سے دور بھاگے گا۔ ایک صبح دمشق کی جامع مسجد میں امام مہدی علیہ السلام فجر کی نماز پڑھانے جا رہے ہوں گے کہ اچانک ایک زوردار آواز گونجے گی، تو سبھی مسلمان ڈر کر باہر آئیں گے اور آسمان کی طرف دیکھنے لگیں گے، تو انہیں ایک سفید بادل دھیرے دھیرے زمین کی طرف آتا ہوا نظر آئے گا، اور پھر سبھی مسلمان حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کو 2 فرشتوں کے کندھوں پر ہاتھ رکھے دمشق کی جامع مسجد میں ایک بڑے مینار پر اترتے نظر آئیں گے، اور پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام مینار سے اتر کر مسجد میں تشریف لائیں گے۔ تو امام مہدی علیہ السلام حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے کہیں گے، کیا فجر کی نماز پڑھ لی؟ لیکن حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام فرمائیں گے کہ نہیں، اس امت کا ایک ایک بندہ امام ہے، اس لیے نماز آپ بھی پڑھائیں گے، کیونکہ آپ تو اس امت کے امام ہیں اور آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آل میں سے ہیں۔ اور پھر امام مہدی علیہ السلام آگے بڑھ کر فجر کی نماز پڑھائیں گے۔ نماز کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی نگرانی میں مسلمانوں کا لشکر تیار کیا جائے گا، اور پھر یہ سارا لشکر دجال کو قتل کرنے نکل جائے گا۔ دجال کو خبر ہو جائے گی کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام دنیا میں آ چکے ہیں اور اب میری موت کا وقت قریب آ گیا ہے، تو وہ ساری دنیا میں دھناتا پھرے گا اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے دور بھاگے گا۔ لیکن حضرت عیسیٰ علیہ السلام اسے اسی وقت اسرائیل میں موجود ایک جگہ یعنی مقام لوط پر پکڑ لیں گے۔ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنے لشکر کے ساتھ دجال کے سامنے کھڑے ہوں گے اور وہ دجالی لشکر کے یہودی
اپنی مسیح دجال کو بچانے کے لیے مسلمانوں کے ساتھ جنگ شروع کر دیں گے، اور اس وقت ایک بڑی خوف خیز جنگ ہوگی، لیکن اس جنگ میں مسلمانوں کی جیت ہوگی، اور پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنے ہاتھوں سے مقام لوط پر دجال کو قتل کر دیں گے۔ دجال کو قتل کرنے کے بعد ساری زمین پر اسلامی حکومت کا بول بالا ہوگا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب دجال آئے گا تو اس وقت ایک دن 1 سال کے برابر ہوگا، اور پھر دوسرا دن 1 مہینے کے برابر ہوگا، اور تیسرا دن 1 ہفتے کے برابر ہوگا۔ اس کے بعد سبھی دن عام دنوں کی طرح ہوں گے، اور یہودی اس کی قیادت میں یعنی دجال کی قیادت میں مسلمانوں پر بے حد ظلم ڈھائیں گے، لیکن آخر میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام آ کر دجال کا خاتمہ کریں گے، اور پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام 7 سال تک خلیفہ بن کر رہیں گے۔ عزیز دوستو، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ظاہری اور باطنی فتنوں سے اپنی پناہ میں رکھے، اور ہمیں دجال کے فتنوں سے بچائے۔ آمین ثم آمین۔